خط میں رسل اے خط میں رسل مکی مدینے کہنے میں تم سا کوئی نہیں اے خط میں رسل مکی مدینے کہنے میں تم سا کوئی نہیں کہنے میں تم سا کوئی نہیں نورِ مجسم تیرے سوائے نورِ مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں نورِ مجسم نورِ مجسم نورِ مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں اے خط میں رسل چونکہ میں آپ کی بھاشا کو نہیں سمجھ رہا ہوں لیکن آپ میری زبان کو سمجھتے ہوں گے چونکہ سب کے سب مدارس اسلامیہ سے جڑے ہوئے ایک شعر پڑھتا ہوں محبتوں کے ساتھ سمجھ کریں کہ اوصاف تو سب نے پائے ہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں حسن سراپا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب آدم سے جناب تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں آدم سے جناب آدم سے جناب آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں کوئی نہیں یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پہ پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پہ پہنچے ہو تم عرش بری پہ پہنچے نبی جی شاہ نبی ہیں سب لے کے میراج کا دولا کوئی نہیں جی شاہ نبی جی شان جی شاہ نبی ہیں سب لے کے میراج کا دولا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ دل کسی کو دکھائے چہرے کے ہمیں اس یاد کا مداوا کون کرے دل کسی کو دکھائے چہرے کے ہمیں اس یاد کا مداوا کون کرے مدعوا کون کرے رحمت عالم تیرے سوا رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحہ کوئی نہیں رحمت عالم تیرے سوا
दुखियों गम से हाँ कोई नहीं कोई नहीं खत्मे रुसवा।